وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا طلبہ کے لیے عید کا تحفہ 20,000 بائکس کی فراہمی کے منصوبے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ طلبہ کو بلا سود بائکس کی فراہمی کے لیے پنجاب حکومت 1 ارب روپے سبسڈی دے گی، جبکہ درخواست جمع کروانے کی آخری تاریخ 29 اپریل ہے۔ پنجاب کے طلبہ کے لیے بڑی خوشخبری، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے طلبہ و طالبات کے لیے 20,000 بائکس کی فراہمی کے پروجیکٹ کا آغاز کر دیا۔ طلبہ کو پٹرول اور الیکٹرک بائکس کی فراہمی کے لیے رجسٹریشن شروع کر دی گئی۔ پہلے مرحلے میں 19,000 پٹرول اور 1,000 ای بائکس دی جائیں گی۔ طلبہ کو بلا سود بائکس کی فراہمی کے لیے پنجاب حکومت 1 ارب روپے سبسڈی ادا کرے گی۔ 20,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ اور ماہانہ اقساط پر مارک اپ بھی حکومت دے گی۔ طلبہ 11,676 روپے اور طالبات 7,325 روپے ماہانہ ایک ساتھ جمع کرا سکیں گے۔ پہلے مرحلے میں لاہور، فیصل آباد، ملتان، بہاولپور اور راول پنڈی میں ای بائکس آبادی کے تناسب سے دی جائیں گی۔ بائکس حاصل کرنے کے لیے سرکاری یا نجی یونیورسٹی اور گریجویٹ کالج کا طالب علم ہونا ضروری ہے۔ طلبہ کی عمر 18 سال سے زائد اور ڈرائیونگ لائسنس یا لرنر پرمٹ بھی لازم ہے۔